میدان یاد کرتا ہوں اللہ تعالیٰ کی رحمت شکر اور کرم کے ساتھ آج کی ویڈیو کا آغاز کرتا ہوں۔ ابھی تک جس بھائی نے میرا چینل سبسکرائب نہیں کیا وہ کر لیں اور بیل آئکن دبا لیں۔ آج میں اس میں اور مقابلہ چل رہا ہے کشتی رانیوں کا، یہ ٹیمیں ہیں، یہ بھی ہیں اور بھی بہت ٹیمیں ہیں ادھر۔ کتنے پیارا پھول ہے ماشاء اللہ۔ یہ والی ٹیم جانے والی ہے کھیلنے کے لیے اور وہ والی سامنے والے کے لیے، یہ ابھی ابھی جائیں گے مقابلے میں۔ We will be re-racing without Dubai Diggers 2. Yeah, so we need the Dubai Diggers 1 in lane 1. We need ASD سامنے مقابلہ ہو رہا ہے بائکز کا۔ Thank you.
ابھی یہ لوگ ویٹ کر رہے ہیں، ان کا بھی مقابلہ ہوگا کشتی بورڈ کا، تو کچھ ٹیمیں ادھر گئی ہیں کھیل رہے ہیں، اور وہ سامنے سوکل مرف ہے جو نظر آ رہی ہے وہ ادھر، یہ والے وہ سامنے مقابلہ چل رہا ہے، یہ ان کشتیوں کا لاسٹ والی آگے ہے، نمبر 3 آگے جا رہی ہے، اور نمبر 1 آگے جا رہی ہے، نمبر 1 آگے جا رہی ہے، اوہ نمبر 1 جیت گئے، نمبر 1 ایک نمبر والے جیت چکے ہیں، ابھی یہ اور 3 ریڈی ہو رہی ہیں، یہ والی ایک ادھر ہے اور ایک یہ ہے لاسٹ میں، یہ تیار ہو رہی ہے،